वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेजबान फजाइल आसिम। नाजरीन, जैसे कि आजकल आप देख रहे होंगे, कराची में एक गुल प्लाजा में बहुत ज्यादा आग भड़क उठी, जिससे बहुत सारी जानें भी गई, लोगों के बहुत सारे प्यारे भी जान से चले गए, जो कि एक बहुत दर्दनाक वाकया है। मगर पाकिस्तान में सिर्फ ये पहला वाकया नहीं है, लाहौर शहर में भी बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए, बहुत सारे प्लाजों को आग लगी, जैसे कि हफीज सेंटर हो गया, पेस हो गया। इनमें भी बहुत सारे ऐसे वाकयात हो चुके हैं, लोग जानों से गए हैं, लोगों का अरबों रुपया डूब गया। लेकिन इस सब पे अपने प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे कि आखिर जिम्मेदार कौन है। हमारे साथ स्टूडियोज में हमारे रिपोर्टर राना जाहिद मौजूद है, लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं अपना ये पैकेज। कराची के गुल प्लाजा मार्केट में आग लगना पहली मर्तबा नहीं हुआ। ये सिर्फ एक वाकया नहीं है, इससे पहले लाहौर के पेस सेंटर और हफीज सेंटर समेत कई बड़े प्लाजों में भी आग लग चुकी है और हर बार कीमती जानों और अरबों रुपए के माली नुकसान हुआ है। सवाल ये पैदा होता है कि ये हादसात मुसलसल क्यों हो रहे हैं। बुनियादी मसला फायर सेफ्टी के नाकिस इंतजामात, गैर मियारी बरकी वायरिंग और एमरजेंसी एग्जिट रास्तों की कमी है, जिसकी वजह से छोटी आग भी बड़े हादसे में तब्दील हो जाती है। कराची के गुल प्लाजा में लगने वाली आग ने तकरीबन 32 अफराद की जानें ले लीं और हज़ारों अफराद को माली और रोज़गार के लिहाज से नुकसान पहुँचाया। फायर सेफ्टी और शहरी तहफ़्फ़ुज़ के माहिरीन के मुताबिक हर बड़े तजारती मरकज़ में स्प्रिंकलर्स, फायर अलार्म्स, एमरजेंसी एग्ज़िट प्लान, वेंटिलेशन और बाकायदा फायर ड्रिल्स लाजमी हों और हुकूमत को चाहिए कि पूरे मुल्क की मार्केटों और प्लाज़ों में सख्त मुआयना और निगरानी को यकीनी बनाया जाए। इसके अलावा अवाम और ताजरों को भी आग के ख़तरात, इब्तदाई इक़दामात और हंगामी फ़ोन नंबर्स के बारे में आगाह किया जाना चाहिए, ताकि मुस्तकबिल में कीमती जानों और अरबों रुपए के नुकसान से बचा जा सके और बार बार होने वाले हादसात की रोकथाम मुमकिन हो सके। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिजा किया, अब जाके राना जाहिद से जानते हैं। राना जाहिद, बताइएगा कि जो गुल प्लाजा में आग इतनी ज्यादा भड़क उठी और बहुत सारे लोग जो है जान से भी चले गए हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ज़ाइल, थैंक यू सो मच आपका। देखिए, ये जो कराची में गुल प्लाजा के ऊपर एक वाक़या हुआ है, ये समझे कि एक जो वहाँ के लोग हैं जो इसमें इफेक्टिव हैं, उनके ऊपर अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी आजमाइश है और बड़ा ही अफसोस है। सबसे पहले हम जो है इस पर अफसोस का इजहार करते हैं, जो वहाँ पे जितने भी लवाहिकीन हैं उनके साथ दुख दर्द का हम जो है ना वो इजहार करते हैं। देखिए, ये जो गुल प्लाजा में आग लगी है, ये इंतहाई अफसोसनाक है। तकरीबन यहाँ पर 1200 दुकानें थी। जो 1200 दुकानें थी ना फजाइल, वो जलकर खाकस्तर हो गई हैं। और सबसे बड़ी बात है तो यहाँ पर तकरीबन 30-32 जो जानें हैं ना वो जा चुकी हैं। और इससे भी बड़ी बात, अभी 83 जो लोग हैं, 83% वो मिसिंग है। वहां पर जो है गवर्नमेंट उसको पूरी कोशिश कर रही है कि जो वो 30 आदमी है उनसे कोई राब्ता हो जाए, उनकी जो है वो जो है उनकी जिंदा वापसी हो जाए। लेकिन जो वहां पर चांसेस हैं बहुत ही कम नजर आ रहे हैं। हुकूमत कोशिश कर रही है अपनी है, लेकिन इसके साथ साथ बताऊं कि जो यहाँ पर थोड़ा सा इंसिडेंट की मैं आपको डिटेल्स दे दूं। हुआ क्या था कि फर्स्ट फ्लोर के ऊपर कोई एक आर्टिफिशियल जो फूल होते हैं, जो प्लास्टिक के फूल होते हैं, इसकी शॉप के ऊपर एक आग लगती है। तो वहां पर जो लोग होते हैं वहां पर रश करते हैं ताकि उस आग को बुझाया जा सके। तो वहां पर जब ये लोग जाते हैं तो वो वहां पर साइलेंडर्स के थ्रू और जो फायर बॉल्स होती है जो आग को रोकती हैं, वो जब डाला गया तो इसमें हैरान कुन ये है कि वो आग मजीद फैल गई, क्योंकि गुल प्लाजा एक मेन जो है रोड, एम ए जिना रोड, उसके ऊपर बहुत बड़ा प्लाजा है, बड़ा प्लाजा था। और कुछ रोज पहले यहाँ पर जो है कोई अपने भाई की शॉपिंग के लिए आया था, कोई अपनी शादी की शॉपिंग करने के लिए आया था, कोई अपने बच्चों के कपड़े दिलवाने आया था। तो ये जो ख्वाब थे, इस आग ने उनके तमाम ख्वाबों को चिकनाचूर कर दिया। जिनकी इन्वेस्टमेंट है उन प्लाजे के अंदर, आप वो देखें ना, जो मतलब जिनकी दुकानें हैं, उनका कितना नुकसान हो गया। 1200 आप दुकानें लगा लें तो अरबों रुपए का नुकसान हो गया। चले, दूसरी बात ये कि आपको जो नुकसान है, माली नुकसान, वो तो पूरा हो जाएगा, लेकिन जो जानी नुकसान हुआ, जो कोई ख्वाब लेके आया था, जिन्होंने कुछ अपनी बच्चियों की शादी थी, उसमें कुछ एक डॉक्टर थी, उनके 2 बच्चे शामिल थे। एक आपने जो बड़ी फेमस कॉल है उसके ऊपर आपने सुनी भी होगी, वो अपने घर वालों को कॉल कर रहे हैं कि जी मैं प्लाजे में फंस चुका हूँ और मेरी आपसे आखिरी कॉल हो रही है और मुझे आप माफ कर दें। तो ये देखें कि वो मंजर दर्दनाक, कितना दर्दनाक, जब आप मौत देख रहे हैं और आपके पास निकलने का कोई रास्ता नहीं है। और उससे भी बड़ी बात कि ये जो गुल प्लाजा में जो आग लगने का वाकया है, ये पहला वाकया नहीं है। आज आपने अगर देखा तो कोयटा में भी एक प्लाजा, उसके अंदर आग लग गई। उससे पहले पाकिस्तान में कई मर्तबा आग लग चुकी है, बहुत से शहरों में बहुत बड़े बड़े प्लाजे सड़े जल चुके हैं। बिल्कुल। और उसकी अगर हम बात करें लाहौर की, तो हफीज सेंटर में जो कंप्यूटर IT के शोबे से वाबस्ता एक मार्केट है,
वहां पर आग पेस में 2 दफा आग लग चुकी है पेस में आग लग चुकी थी, और पेस तो और आज दिन तक वो खत्म देखिए हो गया। अभी तक बिल्कुल डेड हो चुका है। हाँ। तो वहां पे रोजगार करते थे, कोई किसी ने कर्ज लिया, किसी ने उधार पैसे लेके, कोई अपनी जिंदगी की जमा पूंजी बैठकर वहां पर जो उसने कारोबार देखिए स्टार्ट जब किया। आपके प्लाजे में आग लगती है, जी। जिनका उसमें कारोबार है वो अपने आंखों के सामने अपना पैसा जलते हुए देखते हैं, तो आप उस वक्त उनकी फीलिंग्स देखें, जो उनके प्यारे अंदर होते हैं वो आपके सामने देखें। देखें कि आप ये देखें कि मैं एक ख्वाब लेके आता हूँ कि जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए कोई काम करना, अपनी जिंदगी की जमा पूंजी लगाता हूँ, और वहां पर देखिए कुछ आफात होती है, जो कुदरती आफात होती है, ये आग लगना एक आफात में से है, लेकिन इसके पीछे जो कुछ जिम्मेदारी होती है वो हमारी अपनी गलतियां होती हैं। इसके अंदर क्या वजह है जी। ये मटेरियल क्यों ऐसे एग्जिस्ट मतलब एग्जिट स्पेसेस क्यों नहीं बनाते, कोई ऐसी गेट्स क्यों नहीं देते कि अगर फायर एक्सटिंग्विशिंग कोई ऐसे सिस्टम्स नहीं लगाते, अलार्म्स नहीं लगाते, क्या वजह है? अच्छा देखिए, मैं ये जो आपने बताया ना, जिस तरह जो आग बुझाने के आलात होते हैं, फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं, जो आपके फायर बॉल्स होती हैं, जो आपके सेफ्टी गेट्स होते हैं, इमरजेंसी एग्जिट्स होते हैं, ये तमाम मौजूद तो वहां पर होते हैं। अच्छा हमारे मुल्क का अलमिया क्या है? यहाँ पर पाकिस्तान में जो है ना, सबसे अगर पूरी दुनिया में आप चले जाएं तो सबसे पहले जो आपका बिल्डिंग का सेफ्टी प्लान होगा उसको आप जो है ना वो अप्रूव करेंगे। और पाकिस्तान में क्या होता है कि सबसे पहले आप बिल्डिंग आप तमीर कर लेते हैं, ना पार्किंग का सोचते हैं, बिल्कुल जिस जगह पे वो बिल्डिंग बनाते हैं ना उस जगह का सोचते हैं कि ये कमर्शियल भी है, ये नॉन कमर्शियल है, क्या है ना, कोई हमारे मुल्क में कोई प्लानिंग से चीज नहीं बनाते। प्लानिंग बाद में होती है, और रही सही सेफ्टी तो है ही नहीं ना, सेफ्टी तो है ही नहीं, प्लानिंग होती भी नहीं। जी बिल्कुल ऐसे। और रही सही कसर हमारे माशाल्लाह जो इदारे हैं वो निकालते थे। देखें कि दुनिया के किसी भी महज़ब मुल्क में आग लगना मामूल की बात है, हो जाता है। अभी पिछले दिनों जो हांगकांग में उसमें जो है ना फ्लैट्स में आग लगी थी, तो 100+ जो लोगों की थे वो कैजुअलिटीज हो गई थी, तो ये नहीं है। लेकिन उससे पहले जहां तक मैक्सिमम एफर्ट आप कर सकते हैं तो आप उस चीजों को रोक सकते हैं। अगर पाकिस्तान की बात करें तो देखें, सबसे पहले इसमें जो सबसे बड़ा मसला होता है वो आपका शॉर्ट सर्किट होता है, क्योंकि जो वायरिंग्स आपकी होती है वो इंतहाई नाकिस होती है, और वो समझें कि एक बेकार किस्म की, अक्सर औकात ये जो प्लाजे हो गए, घर और बाहर हो गए हैं, तो तभी वो कहते हैं कि अगर आप जो है ना, अगर अपने वायरिंग्स वगैरह करवा रहे हैं तो अच्छी क्वालिटी की, अच्छी किस्म की जो तारे हैं वायरिंग उनको करवाएं, शॉर्ट सर्किट ना हो। और सबसे बड़े जहां पर ये प्लाजे होते हैं इनमें फायर अलार्म्स लगे तो होते हैं, क्या होते हैं, लेकिन ये डेड होते हैं। देखिए मैं इसमें ये बात कहूंगी, इसमें प्लाजा मालकान का भी कसूर है। क्यों नहीं, जब आप इतने बड़े बड़े जाइंट्स खड़े कर लेते हैं, आप लोग क्यों नहीं पहले ये सब कुछ सोचते? हिफाजती चीजें तो पहले इनको सोचनी चाहिए ना, जो आपकी सिक्योरिटी मैयर्स है आपको पहले लेने चाहिए। बिल्कुल, देखिए ये मौजूद होते हैं वहां पर। अच्छा मौजूद कैसे होते हैं? आपने एक प्लाजा बनाया, 1 साल गुजर गए, 2 साल गुजर गए, अल्लाह ताला ने हिफाजत की, उनको कुछ भी नहीं हुआ। आपका फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में ये होता है कि आफ्टर एवरी 6 मंथ इसकी इंस्पेक्शन होनी चाहिए, और इसको आफ्टर 1 ईयर वर्किंग स्टेट में होना चाहिए, इसको रिप्लेस कर देना चाहिए, क्योंकि 1 साल के बाद ये खराब हो जाते हैं। अब हम क्या समझते हैं जी, हमारे पास ये जो है अपना आग बुझाने के आलात लगे, फायर बॉल्स हैं, आग कभी लगी नहीं। अल्लाह ना करे जब वो इमरजेंसी होती है, हम क्या करते हैं, एक तो हमारे पास ट्रेनिंग की कमी होती है, हम क्या करते हैं कि जाके हम पैनिक हो जाते हैं। सबसे पहले किसी ने बताया तो लोग भागदौड़ स्टार्ट कर देते हैं, अपनी एकदम घबराहट हो जाती है। और हमेशा याद रखें, हम सबसे पहले मैं बताऊं कि अगर कभी इस तरह का कोई इंसिडेंट हो जाए दुनिया में या जिंदगी में, लाइफ में कभी भी कोई इंसिडेंट हो जाए, तो सबसे पहले आपने अपने जो होशो हवास है ना उसके ऊपर काबू रखना है। आपने पैनिक नहीं होना है। जब आप पैनिक होंगे तो आपका जो काम बिगड़ा सवरा हुआ काम होगा वो भी बिगड़ जाएगा। राना ज़ाहिद, इस प्लाजे के अंदर इमरजेंसी एग्जिट्स थे? जी बिल्कुल, 46 में आपको वही बता रहा था फजाइल। देखिए किसी भी जगह पर 40 ये जो होते हैं ना, ये इमरजेंसी एग्जिट्स होते हैं, बिल्कुल। और फायर अलार्म, क्या था, शावर्स, ये जरूर होते हैं बिल्कुल। लेकिन होता क्या है कि हम इनकी प्रॉपर चेकिंग नहीं करते हैं। और माशाल्लाह हमारे जो इदारे होते हैं उनको तो खैर ये तौफीक ही नहीं होती। इनको चाहिए कि प्रॉपर हर 6 मंथ, बल्कि जो प्लाजा मालकान होते हैं, हुकूमत पंजाब, हुकूमत सिंध हो, कोई भी पाकिस्तान की हुकूमत हो, वो इंश्योर करवाए इन इदारों के साथ कि आफ्टर एवरी मंथ आपके प्लाजों की इंस्पेक्शन होगी। अगर इंस्पेक्शन हुआ, आपके फायर एक्सटिंग्विशर तो गवर्नमेंट को टीम्स भेजनी चाहिए, टीमें भेजनी चाहिए। और जो नहीं फॉलो करता उस पर जुर्माने करें, बल्कि उसको बंद कर दें, बजाय कि आप अपनी जाने नुकसान करें। उनको आप सील कर दें कि आपका अगर किसी भी वक्त, बल्कि ये रेगुलर रूटीन के साथ चेकअप होना है, इनकी जो चेकिंग होनी चाहिए हफ्ते में 2-3 दफा भी हो जाए, आप छापे मारे। जब उनको पता होगा कि हमारे ऊपर छापे लग रहे हैं, हमारी जो वायरिंग है वो मियार की नहीं है, या हमारे सेफ्टी प्लान, जो हमारी
ایمرجنسی کے درمیان وہ چیزوں کا نہیں ہوگا تو ان کو بالکل سیل کریں اور دیکھیں ہوتا اب کیا ہے. ذمہ داری کس پہ ڈال رہے ہیں یہ اس یہ پلازے ایک کی؟ دوسرے پر ادارے ڈالیں گے نا. اب اس پہ میں آپ کو تھوڑا سا میں حفاظتی بتا رہا تھا میں آپ کو. دیکھیں جب یہ آگ لگ جاتی ہے یا کوئی بھی ایسی پینک صورتحال ہو جاتی ہے تو ہمیں یہی پتا نہیں ہوتا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. ہمیں ایمرجنسی ایگزٹس کا ہی نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے نکلنا کیا ہے. اس کے لیے پراپر ٹریننگز ہو, ہمارے جو سول ڈیفینس ہو گیا, ہماری ریسکیو ہو کے اگر اللہ نہ کرے یہ معاملات ہو جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے. جو تنظیم کے صدر ہوتے ہیں وہاں پر بیٹھ کے اپنے لوگوں کو, دکانداروں کو بتائیں کہ پینک نہیں ہو رہا ہے. آپ نے سب سے پہلے اگر لگ جاتی ہے تو آپ کے پاس یہ چیزیں ہر دکان میں ایگزٹس ہونے چاہیے, سیڑھیاں لگائیں اگر اوپر فلورز ہیں. بالکل. آپ نے اگر آگ لگ جاتی تو آپ نے کہاں سے نکلنا ہے. ٹریننگ تو یہ ہو گئی نا. اور اس کے بعد پھر عوام کو یہ سب سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی ایسی پینک صورتحال ہو جاتی ہے تو آپ گھبرائیں مت. بالکل آپ نے سب سے پہلے اپنا جو ہے دھوئیں کی طرف نہیں جانا. اور اس ایمرجنسی الارمز بجے نا, الارم بجے. آپ دیکھیں فورن کنٹریز میں گھروں کے اندر تھوڑا سا اسموک آپ کا, آپ پریشر کوکر بھی اگر کھول لیں تو اس کا وہ جو اسٹیم نکلتا ہے ذرا سا تیز ہو جائے تو فوراً الارم سٹارٹ ہو جاتے ہیں, الارمز بج جاتے ہیں. بالکل بالکل ایسے. اور اس کے اوپر بھی ہم مختلف باتیں کریں گے. دیکھیں نا کہ سب سے پہلے اس کے بعد جو عوام ہے, اگر کوئی بھی کسی جگہ پلازے میں آگ لگے تو آپ نے لفٹ کے اندر سفر نہیں کرنا ہے, یہ آپ نے دیکھنا ہے. دھوئیں کی طرف نہیں جانا. اگر آپ کے پاس کوئی پانی کا وہ مل جاتا تو رومال ہے یا کوئی ٹیشو پیپر اس کو گیلا کر لیں اور ناک کے اوپر رکھ لیں تاکہ آپ کی جو ہے نا وہ اپنا دھوئیں سے آپ بچیں. دوسرا ریسکیوز بھی اس کے ساتھ فوراً آپ 15 کے اوپر کال کریں. پولیس کا یہ جو 15 کی کال آپ یقین مانیں اتنے شاندار ہے. اگر آپ اس کو بتائیں گے کہ میرے ساتھ یہ مس ہیپ ہو گیا, آگ لگی, چوری ڈکیتی ہو گیا, تو وہ فوراً آپ سے پوچھیں گے کہ جی آگ تو نہیں لگی ہے کہیں پر, آپ کے ساتھ چوری ہوئی, آپ کو زخمی تو نہیں ہوئی. اگر آپ زخمی ہو رہے 1122 کو آپ کو کال پہنچا دے گی. اگر آگ لگی ہے تو وہ آپ کو جو ہے, اور جب سے یہ سیف سٹی پروجیکٹ بنایا ہے یہ تو اتنا کمال کام کر رہے ہیں. کال پوری ریکارڈڈ ہوتی ہیں, اوور آل کنیکٹڈ ہوتی ہیں تاروں کے ساتھ. آپ کو کوئی نمبر یاد نہیں, آپ 15 پہ کال کر دیں, ٹھیک ہے, کہ یہ ایمرجنسی ہو گیا. اور دوسری بات جو ادارے ہوتے ہیں, اب جو گل پلازا کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر جو تھے ان کے صدر تھے تنویر پاستہ صاحب, ان کی ایک پریس کانفرنس سامنے آئی. انہوں نے یہ بتایا تھا کہ ہمارے پاس 146 جو تھے نا وہ سائلنڈرز تھے, آگ بجھانے والے 200 فائر بالز تھیں. جب ہم نے اس کو بجھانے کی کوشش کی تو یہ آگ مزید پھیل گئی. اچھا اس میں پلاسٹک میں بھی میں آپ کو بتاؤں گا. تو دوسری بات وہ جو کہہ رہے تھے کہ جو ہمارے ادارے تھے وہاں پر یہ جو آئے ہیں سول ڈیفینس کے فائر فائٹر, ان لوگوں نے بھی ایک جو ہے اس میں فائر فائٹر فرقان نامی جو لڑکا ہے وہ شہید ہوا ہے. ہم اس کی فیملی کے ساتھ بھی تعزیت کرتے ہیں. اور وہ دیکھیں اس نے اپنی جان گوا دی لوگوں کی جان بچاتے ہوئے. تو یہ بہت بڑا کارنامہ, اس کو ہمارے پوری پاکستانی قوم سلام کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے جو لوائقین ہیں وہ صبر جمیل دے. اب وہ یہ بتاتے ہیں کہ جو تنویر پاستہ صاحب ہیں کہ جب یہ جو ہے ڈپارٹمنٹس آئے مختلف طرح کے, ان کے جو سپارکس سے جو پانی ہے وہ کام نہیں کر رہے تھے, ان میں ایرر آ رہا تھا, کبھی پانی ختم ہو رہا تھا, ڈیزل ختم ہو رہا تھا. تو آپ یہ بتائیں کہ ان کی کیا تیاری. یہ تو دیکھیں آپ کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے کیونکہ کوئی بھی انسیڈنٹ کسی بھی ہو سکتا ہے, کہیں پر ہو سکتا ہے. آپ رات کو 3 بجے تھے, 2 بجے تھے, آپ کے پیس میں آگ لگی, آپ کے حفیظ سینٹر میں آگ لگی. تو آپ کو شاید غالباً یاد نہیں ہے ایل ڈی اے کو کتنی بڑی آگ لگی تھی. بالکل جل فائلیں جل گئی تھی, سوا ہو گیا تھا. ابھی ریسنٹلی ایک عدالت عالیہ کی بلڈنگ تھی, اس میں جو آگ لگی ختم. آپ کو یہ جو سیفٹی میجرز لینے ہوں گے ورنہ یہ سارے نقصان اسی طرح ہوتے رہیں گے. پھر اس کے بعد جو ہے نا ہمارے یہاں پر جو ہمارے ادارے ہیں ان کو یہ گاہے بگاہے سول ڈیفینس کو, ریسکیو کو یہ سیشن کروانے چاہیے, ٹریننگ دینی چاہیے, ٹی وی پہ آ کے, میڈیا پہ آ کے, اور لیٹسٹ ان کے پاس گیجٹس ہونے چاہیے اس کام کے لیے. یہ پرانے سیدھا دیکھیں اب بات یہ جو کیونکہ آگ ہوتی ہے نا, یہ جب ہم بات کریں خاص کر پلاسٹک کی آگ, اچھا ہمیں ٹریننگ کی کمی ہے, ہمیں اویئرنیس نہیں ہے. اب میں آپ کو بتا دوں, جب دیکھیں کوئی بھی بجلی کی آگ ہو یا پلاسٹک کی آگ ہو تو آپ نے اس کے اوپر پانی نہیں پھینکنا ہے. بعض کا ہمارے میں کیونکہ نالج کی کمی ہوتی ہے, ہمیں پتہ نہیں آگ لگی ہے تو ہم بجلی کے اوپر بھی پانی مارنا سٹارٹ کرتے ہیں. وہ کیا بنتا ہے, آپ کے ساتھ سرکٹ بنتا ہے, ارتھ ہوتا ہے اور آپ کو نقصان کا اندیشہ ہے. اور جب اسی طرح پلاسٹک کی آگ کرتی ہے, آپ نے کبھی بھی پانی نہیں پھینکنا. اس کے اوپر آپ نے جو آپ کی جو پاؤڈرز والے ہوتے ہیں, CO2 ہوتی ہے, یہ آپ نے ڈالنے ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ جو آگ ہے وہ بیٹھ جائے. لیکن ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, ہمارے جو آگ بجھانے والے آلات ہیں وہ ایکسپائر ہوتے ہیں. جب آپ کھولتے ہیں ان کے اندر سے صرف دھواں ہی نکلتا ہے, باقی اس کے اندر سے پاؤڈر وغیرہ نہیں نکلتا. میرا حال ہے جب تک ایمرجنسی کال نہیں آتی تب تک وہ میرا حال ہے کوئی چیز چیک بھی نہیں کرتے ہوں گے, وہاں جا کے چیک ہوتی ہے. بالکل ایسے ہی آپ دیکھیں نا, آپ کسی بھی ایمرجنسی کو آپ کے پاس پہنچنے میں, کراچی بہت بڑا شہر ہے, لاہور بہت بڑا شہر ہے, سب سے پہلے جو انیشیل اقدامات کرنے ہیں وہ وہاں کے لوگوں نے کرنے ہیں. ایمرجنسی سروسز کو پہنچنے ہر وقت ایکٹیو رہنا چاہیے.
ایکٹیو رہنا چاہیے, اپنی تیاری پوری رکھنی چاہیے کسی وقت کو, لیکن اس کو پہنچنے میں 10 سے 15 منٹ لگتے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ فضائل 10 سے 15 منٹ جو ہوتے ہیں وہ آپ کے کتنے قیمتی ہوتے ہیں. 10 سے 15 منٹ کے اندر اندر آپ کا پوری عمارت کو زمین بوس کرتے ہیں, آپ کو تباہ و برباد کر سکتے ہیں. انیشلی آپ کے 10 to 15 منٹس ہوتے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ اس کے اندر یہ جو ہمارے ادارے ہیں سول ڈیفنس کے, ریسکیو کے, پولیس کے بھی ایویکویشن پلان بتائیں, لوگوں کو ٹریننگ دیں اور پراپر جا کے یہ بتائیں کہ اللہ نہ کرے اگر کوئی پینک کی صورتحال ہوگی تو آپ نے کیا کرنا ہے. فائر ایکسٹارشنر کی میں بات کروں, کیوں کروں بار بار کروں کہ یہ بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بہت زیادہ اہم ہوتا ہے. بعض کا ہم کیا کرتے ہیں کہ جہاں پر سے ہوا آ رہی ہوتی ہے ہم اس کے رخ میں شاید چلا دیتے ہیں, تو تھوڑا سا یہ میں اس میں بارے میں ہوگا, اس سے کیا ہوتا ہے جو آگ ہوتی ہے مزید پھیل جاتی ہے. اب آپ جیسے یا ہم جیسے لوگ جن کا یہ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, اگر وہ یہ نالج جانتے ہیں تو جن کا یہ ادارے جو جن اداروں میں وہ کام کریں ان کو نہیں اس چیز کی نالج. دیکھیں نا, یہ تو عوام کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے. میری اگر کہیں دیکھیں, میرا دکان میری ملکیت ہے, میرا مال میرے پیسے ہیں, اس میں کسی دوسرے بندے کو یا ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ کو نہیں ہوگی. گورنمنٹ آپ کی ہیلپ کو تو آ جائے گی, لیکن جب میں نے دکان بنائی ہے نا تو اس کے جو سیفٹی میئرز ہیں اس میں مجھے اپنے CCTV لگوانے چاہیے, اپنے آگ بجھانے والے آلات رکھنے چاہیے, اور مجھے دیکھنا چاہیے اللہ نہ کرے اگر میری دکان میں یا آس پاس کی کسی بھی دکان میں کوئی مسئلہ درپیش ہو جاتا تو میں اس کی مدد کو پہنچوں گا. لیکن ہمارے یہاں پر المیہ کیا ہے, ہمارے یہاں پر المیہ یہ ہوتا ہے کہ اگر اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ مس ہیپ ہو جاتا تو وہ ہم ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں, ہم ایک دوسرے کی طرف سے یہ کر دے گا یہ کر دے گا, اور بعض کا تو لوگ مدد کو نہیں آتے بلکہ لوٹنے کے لیے آ جاتے ہیں اس میں. ابھی بھی دیکھیں حکومت کو چاہیے ہے کہ اب کچھ جو واقعات ہمارے سامنے آ چکے ہیں اس کے باوجود ابھی بھی اگر یہ سیفٹی میئرز لے لیں تو بہت سی چیزوں میں بہتری آ سکتی ہے. جیسے کہ ابھی بھی جو پلازاز موجود ہیں ان میں ابھی سے بھی چیک اینڈ بیلنس یہ شروع کر دیں تو کچھ بہتر ہو سکتا ہے. بالکل فضائل, جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے چونکہ پورا پاکستان ہی ہے نا اس میں, آپ ان کے تمام جو صوبائی محکمے ہیں, صوبائی حکومتوں کو آپ ایک ایڈوائزری جاری کریں کہ جتنے بھی پلازا ہیں, جتنے بھی آپ کے جو بڑے ادارے ہیں, گورنمنٹ آفیسز بھی ہیں جہاں پر پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے, لوگوں کو آنا جانا ہے, آپ ان میں فوراً سے فوراً سختی کریں, اور خاص کر جو آگ لگنے والی چیزیں جن سے آگ لگ سکتی ہے آپ اس کے اوپر جا کے اپنی پوری مشاہدے کریں, چیکنگ کریں تاکہ جو نقصان ہے نہ ہو. تو رانا زاہد آپ کو انویسٹیگیشن وغیرہ ہوگی اس پلازے کے حوالے سے؟ نا یہاں پر جو ہے ابھی اپنا DIG صاحبہ اور حکومتیں جو اپنا سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ مراد علی شاہ صاحب, وہ بھی جو ہے بالکل انہوں نے ایک بڑا اچھا اقدام ہے کہ جو فوت ہو گئے ہیں لوگ, جن کی وفات ہو گئی, ان کو 1-1 کروڑ روپے جو ہے نا وہ معاوضہ دے رہے ہیں ان کو. اور اس کے اوپر جو انویسٹیگیشن بھی انہوں نے کروائی. بالکل دیکھیں انشاءاللہ امید تو ہے کہ ملنے چاہیے اور ملیں گے بھی یہ, لیکن سب سے کروڑوں سے وہ جانے تو نہیں آنے والی, وہ جانے تو نہیں آنے والی. ابھی جو 83 لوگ ہیں, آپ یہ سوچیں کہ وہ جو 83 لوگ ہیں اور اس میں سے کچھ ڈیڈ باڈی ایسی فضائل ہیں جن کے کچھ اعضاء ملے ہیں, تو مجھے بڑا دکھ کے ساتھ افسوس کے ساتھ اظہار کرنا پڑا کہ جن کی ڈیڈ باڈی ملی ہے ان کی آپ شناختی نہیں کر پا رہے, آپ کو DNA کے سیمپل دینے پڑے ہیں, نہیں ہو سکتی شناخت. اللہ نہ کرے میرا کوئی رشتہ دار یا کوئی میرا عزیز جب مجھے یہ پتا ہو کہ کیونکہ وہاں پر آج کا ایک بڑا سخت المیہ میرے سامنے وہاں پر دیکھا ہے تو میری آنکھوں میں بھی آنسو وہاں پر آ گئے تھے. کرین آئی تھی, وہ کرین بلڈنگ کے کچھ حصے کو خالی کرے, تو وہاں کے جو لواحقین تھے وہ ان کے کرین کے سامنے آ گئے, خدارا آپ جائے اور آپ اس کو جو ہے نا جا کے ہمارے عزیزوں کو واپس لے کے, ایک آس ایک امید بنا کے بیٹھے ہوئے 83 لوگ جو بھی ہیں. لیکن دیکھیں کہ وہ بلڈنگ اتنی مخدوش ہو چکی ہے, اگر جو بھی اس کے اندر جائے گا کسی وقت بھی وہ بلڈنگ جو ہے نا وہ زمین بوس ہو سکتی ہے. تو یہ دیکھیں یہ بڑا جو ہے کسی وقت بھی ہو سکتا ہے. کس کی غفلت ہے؟ جی دیکھیں یہ غفلت تو میں اس میں کہوں گا کہ حکومت کی تو غفلت ہے. ایک تو وہ جو دیر سے پہنچے جو ان کی شکایت ہیں, بالکل یہ تو بعد میں جب انویسٹیگیشن ہوں گی, ایک پراپر انویسٹیگیشن ہوں گی, یہ تو اس کے بعد پتہ چلے گا. لیکن اس میں جو سب سے بڑی غلطی ہے, اب انویسٹیگیشن سے تو کوئی فائدہ نہیں ہے, جانے تو چلی گئی. بالکل اس میں جو سب سے بڑی ان کی انویسٹیگیشن سے جانے تو واپس واپس نہیں, سب سے بڑی غلطی اس میں پلازے والوں کی. پلازے والوں کو نہیں پتا کہ ہم نے جو اپنے لوگوں کو پراپر ٹریننگ دینی ہے, ہمارے جو آلات ہیں آگ بجھانے والے آلات ہم نے ان کو دیکھنا ہے, ہم نے پراپر شارٹ سرکٹس کے جو ہیں وہ ان کی ذمہ داری دیکھنی. چیکنگ کا ان کے پاس رول نہیں ہے. آپ کا پلازا جتنے بھی تقریباً پورے پاکستان میں 2005 یا 2010 سے پہلے کے جو بھی پلازے بنے ہوئے ہیں, آپ ان کی انسپیکشن کیوں نہیں کرواتے ہیں؟ آپ ان میں پارکنگ کے جو پراپر نظام ہے وہ کیوں نہیں دیکھتے ہیں؟ تو آئے روز کے آپ حادثات سے کرتے ہیں, اور زیادہ تر جو آگ ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے شارٹ سرکٹ کی وجہ سے یا گیس لیکیج کی وجہ سے ہوتا ہے. اچھا
تھوڑا سا میں اب آپ کو گیس لیکیج کے حوالے سے بھی تھوڑی سی جو ہے نا عوام کو سیفٹی ٹپس بتا دیتا ہوں. دیکھیں بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ ہمارے گھروں میں اکثر ہماری جو خواتین یا مائیں بہنیں بچے ہوتے ہیں وہ رات کو کیونکہ گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے تو وہ گیس جو ہے نا وہ کوئی کام کر رہی ہوتی ہیں تو جس سے چولہے یا ہیٹر ہوتے ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں. اچھا ہمارے ذہنوں سے نکل جاتا ہے کیونکہ گیس آ نہیں رہی ہوتی ہے ہمارے ذہن سے بھی. تو جب صبح دوبارہ گیس آتی ہے تو وہ لوگ سوئے ہوتے ہیں, اس کے بعد جیسی گیس کی سمیل آپ کو آتی ہے بعض کا تو آپ آلریڈی گیس جمع ہو چکی تھی, کلاؤڈ سا بن چکا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ فضائل آپ ایک دم گھبرا جاتے ہیں. یہ کیا آپ فوراً کیا کرتے ہیں, آپ فوراً جو ہے نا وہ لائٹ آن کرنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ فوراً ایگزاسٹ چلانے کی کوشش کرتے ہیں. تو خدارا یہ غلطی آپ نے نہیں کرنی. ایون کہ آپ نے جو موبائل کی ٹارچ لائٹ ہے آپ نے یہ بھی آن نہیں کرنی. اچھا آپ نے کیا کرنا ہے, دیکھیں جب گیس ہے یہ گیس تو بورڈ کے اندر بھی جمع ہوگی نا, اور اس کو اتنا چھوٹا سا سپارک چاہیے ہوتا ہے کہ وہ سپارک جیسے اس نے لینا ہے کیچ کرنا ہے وہ پورے گھر میں دھماکہ کر دے گا. تو خدارا آپ نے اس وقت جو ہے نا اپنا ہوش کے ساتھ کام لینا ہے. آپ نے سب سے پہلے دروازے کھولیں, آپ نے بجلی موبائل وینٹ کا سسٹم کریں, وینٹیلیشن کا پراپر انتظام کریں. آپ دروازے کھول دیں, بچوں کو اٹھائیں اور سائڈ پہ کر دیں, اور تھوڑی دیر کے بعد جب گیس کی لیکیج یا بدبو ختم بھی باہر نکل جائیں تب آپ اس کو چیز کو دیکھیں. دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں. اور دوسری بات, جب اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کہیں پر آگ لگی تو سب سے پہلے آپ کی جو بجلی ہے نا وہ منقطع ہونا چاہیے. اگر آپ نہیں کر سکتے تو 15 پہ میں آپ کو پھر بار بار کہوں گا کہ 15 پہ کال کر کے آپ اس کو بتائیں. 1122 کا نمبر آپ لوگوں کے پاس ہوتا ہے, آپ ان کو بھی کال کر کے بتا سکتے ہیں. اور جو 116 اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے نمبر ہیں, بلکہ تو میں یہ کہوں گا کہ جو 15 کی سروسز انتہائی شاندار سروسز ہے, وہ تمام سروسز کو ایک پوائنٹ کے اوپر جمع کر دیتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی سیفٹی ٹپس ہے, ہمیں ہر آدمی کو ایز اے شہری ہمیں معلوم ہونا چاہیے. اور اگر کوئی فرض کریں کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو فرسٹ ہمیں کیا کرنا چاہیے دیکھنا چاہیے. بلکہ ایک دفعہ جب وہ ایک آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے جو ہے نا ایک ڈیورنگ جو تھا لیکچر تھا, ایک ٹیچر کی ڈیتھ ہو گئی تھی وہاں پر, وہ لیکچر دے رہے تھے, وہ ویڈیو بھی بڑی وائرل ہوئی تھی. تو اس کے بارے میں بھی ہمیں سی پی آر کی ٹریننگ بھی ہونا چاہیے کہ اگر اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ کوئی ایسی ایمرجنسی صورتحال ہو جائے, کیونکہ باہر کے ملکوں میں یہ ٹریننگ لازمی دی جاتی ہے, ایک نصاب کا حصہ ہوتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو آپ دے دیں, آپ میٹرک کے بچوں کو دے دیں, آپ کالجز میں دے دیں. اس سے کیا ہوتا ہے, اس کی جان بچائی جا سکتی. صرف 1 منٹ کے 60 to 70 سی پی آر آپ اگر کسی بندے پر اپلائی کرتے ہیں, انکانشیس ہو جاتا ہے, اور آپ بجائے کہ انتظار کریں کہ میں ریسکیو کو کال کروں یا میں کسی بھی محکمے کو کال کروں وہ میری مدد کو آئے یا پروفیشنل آئے, تو خدارا اس کی جان چلی جائے گی. وہ آپ بھی ہو سکتے ہیں, ہمارے رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں, ہمارے عزیز بھی ہو سکتے ہیں. تو خدارا اس ٹائم پہ آپ وہ سی پی آر کی بھی ٹریننگ لیں, آپ دیکھیں تو وہ آپ انسان لوگوں کی جان بچا سکتے ہیں. اور فوراً جو ہوتا ہے سب سے پہلے آپ جو ہے وہ جو متعلقہ ڈپارٹمنٹس ہیں آپ ان کو کال کر دیں. تو یہ ایسی چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں جن کے اوپر ہم عمل کر کے اپنی اور اپنے لوگوں کی جانیں بچا سکتے ہیں. دوسرا فائر آڈٹس بھی لازمی کرنے چاہیے ان کو پلازاز کے. بالکل, اور فائر آڈٹس کریں اور بڑی سختی کے ساتھ کریں. اصل میں مسئلہ یہاں پر کیا ہوتا ہے نا, دیکھیں اب میں ایک چھوٹی سی ایک مثال بتاتا ہوں. یہاں پر دیکھیں ہمارے یہاں پر حکومت پنجاب نے 42,500 جو ہے نا, وہ مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑا ہے کہ ایک منیمم ویج ریٹ مقرر کر دیا. لیکن آج بھی اگر جائے تو جو لوگ ہیں 20,000 25,000 30,000 کے اوپر کام کریں. غلطی کس کی ہے؟ حکومت نے. حکومت کی بھی غلطی ہے اس میں, کیونکہ انشور کس نے کروانا ہے؟ حکومت نے انشور کروانا ہے. حکومت جب 42,500 کی سیلری کو انشور نہیں کروا سکتی تو وہ فائر آڈٹس کیا کروائے گی؟ اب یہ خود دیکھیں نا, ان کو تو بلکہ ٹانگ دینا چاہیے. ان کو جو سوشل سیکورٹی ہے, پیسی کا ادارہ ہے, یہ آپ جائیں ڈفرنٹ جگہ پر, سول ڈیفنس کا دیکھیں جائیں, ریسکیو کے ادارے جائیں, ٹریننگ دیں اور بلڈنگوں کے معائنے کریں نا. ایل ڈی اے کی جو بلڈنگ انسپیکٹرز ہیں وہ معائنے کریں, یہ بلڈنگ ٹھیک بنی ہے, یہاں پر فائر سیفٹی کا نظام ہے کہ نہیں ہے, یہاں پر ایمرجنسی ایگزٹ ہیں. تو آپ کیا کریں, آپ ان کو بین کر دیں, آپ ان کو بند کر دیں, آپ ان کو جرمانے ڈالیں, ہیوی جرمانے. جب آپ ان کو مثال بنا دیں گے نا, جس طرح سی سی ڈی کا ایک جو ڈپارٹمنٹ قائم ہوا, آپ نے چوروں کو, آپ نے ٹریفک ہمارا ٹریفک کو دیکھیں کتنا اچھا ہو گیا, کتنا بہتر ہو گیا, بہتر ہو گیا, کیونکہ ہم شاید جو عوام سسٹم کے اندر آ گئے. بالکل, ہم شاید جو عوام ہے نا وہ ہمارے پاس جب تک ہمیں ڈنڈا نہ لگے, معذرت کے ساتھ یا ہمارے ساتھ سختی نہ کی جائے تو ہم باز نہیں آتے. کیونکہ میں کہتی ہوں کہ قانون ہے, امپلیمنٹیشن نہیں تھی. لیکن آپ امپلیمنٹیشن کرائیے کتنے اچھے طریقے سے, سب طریقے سے جا رہے ہوتے ہیں, گاڑی بھی سارے لمٹس بھی فالو کر رہے ہیں کہ چلان نہ ہو جائے. آپ بالکل یقین مانیں کہ شاید کبھی کبھار غلطی ہو جاتی تھی چلنے سے, لیکن اب ڈر ہوتا ہے کہ اب تو وارڈنرز نے ہمارے ساتھ آ کے آرگومنٹ نہیں کرنا. اب تو وہ جو سی سی ٹی وی کیمرہ لگا وہ آپ کے گھر پہنچنا, آپ نے کس کے ساتھ آرگومنٹ کرنا جا کے, اس نے آپ کو پروف دینا, بھائی آپ چاہے لیکن دیکھیں نا اس خوف میں آپ کو
स्ट्रीम लाइन तो कर दिया ना। बिल्कुल ऐसे ही है। और ये तमाम अगर हुकूमत चाहे जिस तरह उसने सीसीडी का महकमा कायम करके अपना जो है ना कानून पर अमल दरामद करवाया, जुराइम की कमी हो गई है, जो जना के केसेस थे, जो रेप होते थे और जो डकैतियां होती थी, मर्डर होते थे, वो कितने हद तक रुक गए। बदमाशी का कल्चर, डाला कल्चर सीसीडी के आने से देखें वो खत्म हो गया। आपका ट्रैफिक का हमारी फोर्सेस जो आ गई है, पीरा फोर्स, ये सारी फोर्सेस ने कितना कुछ दे। आप ये देखिएगा कि आपने पीरा फोर्स की बात की कि मैं बिल्कुल हमें कुछ एतराजात उनसे जरूर। आप जब जाते थे मार्केटों में, आप भी जाती होंगी, हम भी अक्सर औकात अपने फैमिली के साथ जाते, तो वहां पर गुजरने की जगह नहीं होती थी। मर्द और औरत का जो इख्लाक जो होता था ना, वो साथ लगा होता था, बड़ा मुश्किल हो जाता था, आवाजारी वहां पर होती थी। पीरा फोर्स से उन लोगों को दुकानों के अंदर करवाया नहीं है, अपनी दुकानों के अंदर नहीं गए। अब आप चले जाए नारकली, धर्मपुरा बाजार, इस्लामपुर, खुली हो गई है, सड़कें खुली हो गई हैं, कानून तो मौजूद है, लेकिन और रेट्स भी सही हो गए हैं। बिल्कुल, इम्प्लीमेंटेशन किसने करवानी? इदारों ने करवानी। इसी तरह अगर आप जो है किसी भी डिपार्टमेंट के ऊपर आप सख्ती करके उनके डिपार्टमेंट्स बना के और आप करवाएं कि ये कानून के ऊपर अमल दरामद होना चाहिए, फायर सेफ्टी, चाहे कोई भी डिपार्टमेंट। ये क्रेडिट हमारे वजीर आला मरीम नवाज साहिबा को जाता है, फोर्सेस बनाई है, बहुत अच्छा काम कर रही है, बेहतरीन। लाहौर देख एक खातून इतना शानदार काम करें, शायद उनकी कुछ पॉलिसी से हमें खिलाफ जरूर होगा, लेकिन शायद हम ये समझते हैं कि हम जो है ना वो डंडे के जोर पर काम कर नहीं, बेहतरीन काम कर रही है। पंजाब, आपको पंजाब लगता है खूबसूरत नजर आता है, सड़कें खुली हो गई हैं, लॉज अब जो है लोग फॉलो कर रहे हैं। थैंक यू सो मच राना जाहिद आपके टाइम के लिए। नाजरीन, प्रोग्राम खत्म होने का टाइम हो गया है। प्रोग्राम में मुलाकात होगी न्यू टॉपिक्स के साथ, तब तक अपनी मेजबान फजाइला सुन को दें इजाजत। अल्लाह हाफिज।